بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ حشر نشر ہوا پڑا ہے. اصل میں ہماری لائف بڑی ٹف, فزیوتھراپسٹ کی لائف بڑی ٹف ہوتی ہے. تو آج ہم نے اپنے کلینک کو تھوڑا سا رینوویٹ کرنا تھا, تو پینٹ وغیرہ کے لیے ہم نے سارا دن کام کر کے رات کو پینٹ کا بندہ لگا دیا تھا. تو اصل بات تو یہ کہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہمارا اپنا آگے کا لایا عمل کیا ہوگا. ہم نے فی الحال یہ سوچا ہے کہ ایک میڈیا کیمپین چلائی جائے فزیوتھراپی کاؤنسل سے متعلق. اس کی مکمل طور پر اناؤنسمنٹ ہم 2 سے 3 دن میں کریں گے, اور اس میں ہم مختلف فزیوتھراپسٹ اور اسٹوڈنٹس کو انویٹیشن بھی دیں گے کہ وہ آئیں, اس جگہ بیٹھیں اور دیکھیں کہ ہم کس طرح اپنا میڈیا کیمپین چلاتے ہیں. اس کے ساتھ ہم ایک پروسیس جو میں نے سوچا ہوا ہے وہ یہی کہ میں پہلے, ایک ٹائم تھا کہ میں نے چیف منسٹر, پرائم منسٹر آف پاکستان, چیف جسٹس, ان سب کو لیٹرز لکھے تھے, اور میں نے ایک آدھا ریمائنڈر بھی دیا تھا. اور یہ لیٹر اس طرح نہیں ہوتا کہ پوسٹ کر دیا, اس کی رجسٹری, باقاعدہ رجسٹری کروانی پڑتی ہے. رجسٹری کی صورت میں یہ جو لیٹر ہے واقعی ان تک پہنچتا ہے, اور وہ آگے ان کی مرضی ہے کہ اس کو کھول کے اس کو پڑھیں نہ پڑھیں, یہ ایک علیحدہ ایشو ہے. تو میں وہ ایک لیٹر کل یا پرسوں آپ لوگوں کو دے دوں گا, اور آپ لوگوں کو بھی چاہیے, کیونکہ یہ صرف میرا کام نہیں ہے یا کسی اور کا کام نہیں ہے, یہ سب کا کام ہے. وہ لیٹر اپنے ہاتھوں سے اس کی رجسٹری اس ایڈریس پہ جو کہ چیف منسٹر, پرائم منسٹر اور ایچ ای سی کے نام چلا جائے, تاکہ آپ کی بھی دل کی تسلی ہو کہ ہم نے یہ کام کر دی ہیں. یہ دو کام ہو گئے, ایک میڈیا کیمپین, ٹویٹر کے اوپر ہم آلریڈی کام کر چکے ہیں, دوسرا ہم رجسٹریاں کروانی شروع کریں گے. ایک کام میں یہ بتاؤں گا کہ جو لوگ نیوز پیپر میں آرٹیکلز لکھ سکتے ہیں وہ پاکستان فزیوتھراپی کاؤنسل کے حوالے سے لکھنا شروع کریں, میرے بھی ایک آدھے جو ہے نا وہ آرٹیکلز آ جائیں گے. اور سب سے آخری چیز اینڈ پہ, جو فیس بک کے ٹائگرز کہہ رہے تھے کہ ہمیں روڈ بلاک کر دینی چاہیے, یہ کر دینا چاہیے, وہ کر دینا چاہیے, وہ سب سے آخری سٹیپ ہوتا ہے, اور وہ ہم اس آخری سٹیپ کے اوپر ضرور جائیں گے, بالکل ضرور جائیں گے, اور اس میں ہم مکمل طور پر یہ کوشش کریں گے کہ ہماری کاؤنسل بن جائے. لیکن وہ سب سے آخری سٹیپ ہے, وہ آخری سٹیپ اس وقت لیا جاتا ہے جب آپ کے پاس کوئی راستہ نہ بچا ہو. بہت ہی بے وقوف لوگ ہوتے ہیں جو سب سے پہلا سٹیپ, آخری سٹیپ کو سب سے پہلے سٹیپ کے طور پہ لیتے ہیں. ہمیں زیرو سے شروع کرنا ہوتا ہے اور ہر سیڑھی کے اوپر قدم رکھنا ہوتا ہے. تو پہلے ہم میڈیا کیمپین کریں گے, رجسٹری وغیرہ کروائیں گے, آرٹیکلز لکھیں گے, منسٹر سے ملیں گے, اور اگر ہماری سنوائی نہ ہوئی تو لاسٹ سٹیپ میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں گا, اور ہم تمام روڈز پھر اس وقت بلاک کریں گے. لیکن مجھے امید ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری حکومت اچھی ہے, وہ ہماری بات ضرور سنے گی, اور پاکستان فزیوتھراپی کاؤنسل ضرور بنے گی. پاکستان زندہ باد.